دید خوابوں میں جنہیں آپ کرا دیتے ہیں، دید خوابوں میں جنہیں آپ کرا دیتے ہیں، دید خوابوں میں، دید خوابوں میں جنہیں زندگی کے سبھی غم پہ بھلا دیتے ہیں، زندگی کے سبھی غم کے بھلا دیتے ہیں، دید خوابوں میں جنہیں آپ کرا دیتے ہیں، اور قتل کرنے کے لیے نکلا جو اپنے گھر سے، قتل کرنے کے لیے نکلا جو اپنے گھر سے، ارے دل بدل کر اسے فاروق بنا دیتے ہیں، دل بدل کر اسے فاروق بنا دیتے ہیں، جن دید خوابوں میں آپ کے در کی گدائی کا سلا مل گدائی کا سلا ملتا ہے، ہر مانگنے والوں کو سلطان بنا دیتے ہیں، مانگنے والوں کو سلطان بنا دیتے ہیں، اور دیکھنا انسان کی عظمت دنیا، ایک جھلک آپ کی سیرت کی دکھا دیتے ہیں، ایک جھلک آپ کی سیرت کی دکھا دیتے ہیں، دید خوابوں میں، اور آخری مقطع، وہ میری نظروں میں ہے طائفی کا وہ منظر سائل، میری نظروں میں ہے طائفی کا وہ منظر سائل، سنگ باری پہ بھی آپ کو دعا دیتے ہیں، سنگ باری پہ بھی آپ کو دعا دیتے ہیں، دید خوابوں میں جنہیں آپ کرا دیتے ہیں، زندگی کے سبھی غم کے بھلا دیتے ہیں، زندگی کے سبھی